مرنے سے پہلے فرشتہ سامنے آ جائے گا نا. قرآن کی آیت کیا ہے؟ وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل خرچہ کرو اللہ کے رستے میں جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے قبل اس کے کہ. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل قبل اس کے کہ اَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ الْمَوْت اَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ الْمَوْت تمہارے میں سے کسی کے پاس موت آ جائے اس سے پہلے خرچ کرو. کیا ہوگا؟ موت آئے گی. جب موت کو سامنے دیکھے گا کیا بولے گا آدمی؟ من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فیقول ربی. اس وقت بندہ بولے گا اے میرے پروردگار ربی اے میرے رب لولا اخرتنی. سب گزریں گے اس سے, کوئی چھوٹنے والا نہیں ہے اس میں سے, اس لیے سونے کی کوشش مت کرو, مرتے وقت مجھے یاد کرو گے بعد میں. لولا اخرتنی الى اجل قریب. اللہ ذرا ٹائم دے دے, کیا پوچھے گا؟ لا کیوں نہیں مجھے تھوڑا وقت, ذرا لولا کیوں نہیں, اخرتنی تھوڑا مؤخر کر دے, تھوڑا لیٹ کر دے. اخرتنی الى اجل قریب, تھوڑا سا وقت اللہ, زیادہ نہیں, تھوڑا سا وقت اللہ. الى اجل قریب فاصدق واكم من الصالحين, جا کے صدقہ کر کے واپس آ جاؤں گا, نیک بن جاؤں گا. اللہ کا جواب کیا ہوگا؟ اللہ کا جواب کیا ہوگا؟ ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها. کسی انسان کو ایک سیکنڈ کی بھی مہلت نہیں دی جائے گی جب اس کا ٹائم آ جائے گا. اللہ خبیر بما تعملون, کیا کرنے والے ہو اللہ جانتا ہے. موت کے وقت, وقت کی اہمیت. آج کہاں ضائع کر رہے ہو وقت کو؟ کرکٹ میچوں میں, ایک مہینہ پہلے ایک میچ, ایک مہینہ بعد ایک میچ, دو مہینے بعد ایک میچ, گراؤنڈوں میں, موبائل فونوں میں, انٹرنیٹ کے اندر, سائبر کے اندر بیٹھ کر کہاں کہاں اپنے ٹائم گزارے کر رہے ہو. مرنے سے پہلے رب سے بھیک مانگو گے, اللہ ذرا وقت دے دے. آج اللہ نے وقت دیا ہے, عمل کر لو میرے بھائی, وقت ضائع مت کرو.